General Babar Iftikhar Sahab, Assalamu alaikum and a warm welcome to this special transmission. Walaikum salam, Dr. Saab, and thank you very much for having me in this very important transmission. और I must say कि आपने जिस तरह से अभी सारी चीज़ को contextualize किया है, मेरे ख्याल में काबिल तहसीन है। जनरल साहब बहुत शुक्रिया। जनरल साहब मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि इस वक्त जो खित्ते की बदलती हुई हालात है, एक तरफ अफगानिस्तान है, दूसरी तरफ कश्मीर है, कुछ हमारे अंदरूनी ऐसे इश्यूज हैं जिनसे खेलने की कोशिश की जा रही है, इसे आप कैसे देख रहे हैं? डॉक्टर साहब, जो खित्ते की इस वक्त सूरत हाल है उस पर ऑब्वियसली हम लोग बहुत बड़ी गहरी नज़र है उसके ऊपर। अगरचे अफगान अमल की जो कामयाबी है उसके लिए हम अपना किरदार बहुत संजीदगी से अदा कर रहे हैं। ख़ास तौर पे अगर मैं बात करूं कि जो पीस प्रोसेस है अफगानिस्तान का, उसकी मुआवनत में पाकिस्तान ने कोई कसर नहीं उठा रखी। मगर इसके साथ साथ इस बात को भी समझ लेना होगा कि हम इस पूरे प्रोसेस के ज़ामिन हरगिज़ नहीं हैं। और एंड ऑफ द डे ये फैसला अफगान फरीकों ने ही करना है कि उन्होंने आगे किस तरह से चलना है। ताहम इस अमरीकी इनखला के बाद जो सूरत हाल बिगड़ने की सूरत में जो मुतवक्को असरात थे जो हम कॉन्टेम्पलेट कर रहे हैं, उनसे निमटने के लिए हमने बहुत तैयारी की है और हमने तमाम ज़रूरी सेफगार्ड्स जो कि हमें अपने मुल्क की सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी के लिए लेने हैं वो ले रखे हैं। जनरल साहब वो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं क्या जिसके खिलाफ आप इकदाम उठाना चाह रहे हैं? जी, उसमें है ये कि क्योंकि वी ऑल अंडरस्टैंड कि अफगानिस्तान में अगर बदअमनी और अदम इस्तेकाम होगा तो उसका सबसे बुरा असर तो पाकिस्तान पे ही पड़ेगा और ये इसके बारे में कोई शक नहीं है हमें। और अगर एक पुरअमन अफगानिस्तान है तो उसमें भी सबसे ज़्यादा स्टेक्स पाकिस्तान के ही हैं। और हमने बारहा ये कहा है कि अफगानिस्तान में जो अमन है, पाकिस्तान का जो अमन है वो डायरेक्टली लिंक्ड है स्टेबिलिटी और पीस इन अफगानिस्तान उसके साथ। तो इस सारी सूरत हाल को सामने देखते हुए जो सिक्योरिटी डोमेन में जो हमें चैलेंजेस हैं, मैं स्पेसिफिक ऑन दैट कि एक तरफ तो जो अफगानिस्तान में इनफाइटिंग और वायलेंस की वजह के नतीजे में पाकिस्तान में जो दहशतगर्द तंजीमों के बाकियात और स्लीपर सेल्स मौजूद हैं उनके दोबारा फाल होने का खदशा है। और दूसरी जानिब बलूचिस्तान में जब आप देखते हैं तो रेजिडुअल थ्रेट को भी तकवीत मिल सकती है और वहाँ मौजूद मुख्तलिफ दहशतगर्द ग्रुप्स जो होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं जिनके बारे में अब हम बहुत क्लियर हैं कि वो कौन है, उनकी मदद से वो आपस में इत्तेहाद कर सकते हैं और उसके ऊपर बहुत सारी इंफॉर्मेशन हम पहले भी शेयर कर चुके हैं और हालिया जो कुछ वाक़यात हुए हैं वो भी इसी तरफ इशारा करते हैं। तो क्या इकदामात और मैयर्स आप उठा रहे हैं इन चैलेंजेस के मुकाबले में? डॉक्टर साहब, इन चैलेंजेस के मुकाबले में जो मैयर्स हैं वो हमने बहुत अरसे से हम इस प्रोसेस से गुजर रहे हैं कि हमने जब अफगान पीस प्रोसेस शुरू हुआ इससे भी पहले प्रीडेट करता है हमारी एफर्ट्स टू ब्रिंग स्टेबिलिटी फर्स्ट ऑन आवर साइड और हमारा यही ख्याल था कि इस स्टेबिलिटी रेप्लिकेट होगी दूसरी साइड पे। तो हमने एज यू नो दहशतगर्दी की एक तवील जंग लड़ी है, सबर आजमा और तवील, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है हमें उसमें बेमिसाल कामयाबियां मिली। जनरल साहब मेरे साथ प्लीज गो अहेड। हमने जो हमारे जो हार्ड अर्न्ड गेन्स हैं इंशाल्लाह हम उनको किसी सूरत में रायगां नहीं होने देंगे। इसीलिए 2017 से वेस्टर्न जोन मैनेजमेंट के हवाले से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के विजन के मुताबिक बहुत मौसर इकदाम उठाए गए। मगरबी सरहद पर हिफाजती बाड़ की तनसीब ऑलमोस्ट कंप्लीट है। हमने तकरीबन जो अगर सिर्फ पाक अफगान सरहद की मैं बात करूं तो 90% वहाँ पे फेंस अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी है और बाकी भी इंशाल्लाह बहुत जल्द हो जाएगी। पाक ईरान बॉर्डर के ऊपर भी फेंसिंग का काम बहुत तेजी से जारी है। इसी के साथ इस फेंसिंग के साथ साथ बॉर्डर्स पर सैकड़ों फोर्ट्स और पोस्ट तामीर की गई हैं। बॉर्डर कंट्रोल सिस्टम को अपग्रेड किया है, जदीद बायोमेट्रिक सिस्टम की तनसीब की गई है वहाँ पे, और तमाम जो पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर जो तमाम गैर कानूनी क्रॉसिंग पॉइंट्स थे उनको सील कर दिया गया है और सिर्फ नोटिफाइड क्रॉसिंग पॉइंट्स पर अभी जो उनको भी जो हम देख रहे हैं अभी इस सूरत हाल में हमने अपने नोटिफाइड क्रॉसिंग पॉइंट्स पे भी रेगुलर ट्रुप्स वहाँ पे आगे पहुँचाना शुरू कर दिए।
बिकॉज द सिचुएशन डिमांड्स सो। और इसी के साथ एफसी की इस्तेदाद में बहुत इजाफा हुआ है। और कबायली अजला में अगर आप देखें तो वहाँ पे जब से ये मेन स्ट्रीमिंग हुई है फाटा की, वहाँ पे बलूचिस्तान में भी और कबायली अजला में भी पुलिस और लेवीज की जो ट्रेनिंग है उसकी भी हमारी फौज जो है वो निगरानी कर रही है। और हज़ारों से 40,000 से ज़ायद तकरीबन पुलिस जवानों को और 7,000 से ज़ायद लेवीज की ट्रेनिंग की गई है। तो ये पूरा एक कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम इन प्लेस किया गया है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। जल साहब, बहुत अच्छा आपने मय्यर एक्सप्लेन किया। मेरे साथ रहे, मैं चाहूंगा कि जनाब इरशाद आरिफ साहब जो मेरे को होस्ट हैं वो भी उनके जहन में क्या इस वक्त सवालात आ रहे हैं जो कुछ आपने एक्सप्लेन किया। इरशाद आरिफ साहब, आप क्या सोच रहे हैं, जनरल साहब से क्या पूछना चाहेंगे? जी जनरल साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपने बड़ी वजाहत से बताया, आपने वजाहत से बताया जो इक़दाम आपने किए हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि पिछले चंद हफ्तों से पाकिस्तान में ख़ासतौर पर बलूचिस्तान और KPK में दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ गए हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं। तो ये क्या अफ़गानिस्तान का जो तनाज़ा है उसका फ़ॉल आउट है, या लोकल जो तंजीमें हैं, TTP है, BLA है, BLF है, ये वो एक्टिवेट हुई हैं और उन्होंने ये हमले शुरू किए हैं? इस हवाले से ज़रा ब्रीफ कीजिए। जी देखिए, ये जो वाक़यात हैं हाल ही में जो हुए हैं, ऑब्वियसली इनका ताल्लुक जो दूसरी साइड पे जो सिचुएशन डेवलप हो रही है उसके साथ बिल्कुल बनता है। ऑल्दो इन तमाम मैंने शायद मैं बता नहीं सका कि इस वक्त हमारे जितने ऑपरेशंस के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में कोई ऑर्गेनाइज्ड टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, और इन तमाम नेटवर्क्स की, इनकी तमाम की लीडरशिप जो है वो अक्रॉस अफगानिस्तान में बैठी हुई है और उनको पूरी सपोर्ट हासिल रही है रॉ की और NDS की। सो अभी जो हालिया तो कुछ वाक़यात आपने देखे हैं जिनको कुछ लोग सर्च भी कहते हैं, मैं अगर इसको थोड़ा सा एक लाइन में डिस्क्राइब करूं तो ये उनकी डेस्परेशन शो कर रही। अगर मई में से मैं लूँ डेट को, तो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में तकरीबन 150 से ज़ायद वाक़यात मुख्तलिफ छोटे बड़े हो चुके हैं दहशतगर्दी के। इसी दौरान कबायली अजला और बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 7,500 से ज़ायद ऑपरेशन किए, और इनमें IBOs हैं, इसमें कॉर्डन सर्च ऑपरेशन हैं, इसमें एरिया डोमिनेशन ऑपरेशन शामिल हैं। और इन ऑपरेशन में अभी तक 42 जो दहशतगर्द हैं उनको अभी तक हम मार चुके हैं। हमारे अपने भी कई जवान और ऑफिसर्स शहीद और ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन इसमें मतलब मैं यहाँ पे इसको ख़ास तौर पे बताना चाहूँगा कि हमारी जो अफ़वाज पाकिस्तान है मुल्क दुश्मन अनासिर की मुकम्मल सरकोबी के लिए हर तरह तैयार और पुरज़्म, और अमन और तरक्की के दुश्मनों को इंशाल्लाह हम किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। एंड लेट मी अश्योर यू कि हम इस वक्त जिस तरह से ऑपरेशंस कर रहे हैं ये बहुत प्रोएक्टिव और एग्रेसिव तरीके से वी आर गोइंग आफ्टर देम, दे आर ऑन द रन राइट नाउ। और जब आप एग्रेसिव होते हैं, व्हेन यू गो आफ्टर देम, तो ऑब्वियसली इस एग्रेसिव पोस्चर में कैजुअलिटीज अपनी भी होती हैं, और इसी दौरान हमारी जो कैजुअलिटीज हुई हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहादुर ऑफिसर्स और जवान इन दहशतगर्दों को ख़त्म करने तक दम नहीं लेंगे इंशाल्लाह। और हमारे ऑफिसर्स आर लीडिंग ऑल द ऑपरेशंस फ्रॉम द फ्रंट, और एंड यू कैन सी कि किस तरह से ये प्रोग्रेस चल रही है, एंड वी आर गोइंग आफ्टर देम, एंड इंशाल्लाह विल नॉट लेट देम हैव एनी रिस्पेक्ट। जल साहब, दिस इज डॉक्टर मोईद वंस अगेन। जल साहब, थोड़ा सा ये मेरे जो सुनने वाले हमारे नाजरीन हैं उनके लिए थोड़ा सा हमें एक क्लैरिफिकेशन दें, एक्सप्लेन करें कि जो 9/11 के बाद जंग हुई अगेंस्ट वॉर अगेंस्ट टेररिज्म, दहशतगर्दी के खिलाफ जो स्ट्रगल हुई है, मिलिट्री इंटेलिजेंस लेड स्ट्रगल हुई है, उसके दो थिएटर थे। एक अफगानिस्तान के अंदर जहां अमेरिका और एलाइड फोर्सेस थी, दूसरी तरफ पाकिस्तान था जो तनहा उसने इसका मुकाबला किया। इसमें फर्क क्या है स्ट्रक्चरली, मिलिटरीली, इंटेलिजेंस पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या फर्क देखते हैं? जी, इस पे अफगानिस्तान के बारे में तो मैं कमेंट नहीं करना चाहूँगा। लेसर सेड द बेटर इट इज। जिस तरह से वहाँ पे रहा, मैं पाकिस्तान के बारे में ये ज़रूर बता सकता हूँ आपको कि
جو پچھلے 20 سال میں پوری قوم کی سپورٹ کے ساتھ ہم نے جو دہشت گردی کے خلاف کامیاب جنگ لڑی، اس میں ہم نے مور دین 86,000 قربانیاں دی، 86,000 سے زیادہ، اور مجموعی طور پہ شاید 152-153 بلین ڈالرز کا نقصان اٹھایا ہم نے، ہماری اکانومی نے پاکستان کی۔ دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں ہم نے ہزاروں آپریشنز کیے، اگر اس کا ایک رف فگر اراؤنڈ میرے خیال میں 1300 سے اوپر زیادہ بڑا بنتا ہے، چھوٹے اور بڑے آپریشنز کو اگر میں بات کروں۔ 46,000 سے زیادہ مربع کلومیٹر کا علاقہ ہم نے دہشت گردوں سے پاک کیا، تمام پاکستان میں تمام نو گو ایریاز ختم کر دیے۔ اس دوران 18,000 سے زائد دہشت گرد مارے گئے، کوئی 450 ٹن سے زائد بارودی مواد جو ہے وہ ہم نے تحویل میں لیا، اور اب تک ہزاروں کی تعداد میں لاکھوں کی تعداد میں IPOs ہو چکے ہیں۔ اس کے نتیجے میں الحمدللہ میں بڑے وثوق سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج پاکستان میں کوئی آرگنائزڈ ٹیررسٹ انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے۔ اور رد الفساد جب ہم نے شروع کیا، رد الفساد کا جو بنیادی ویژن بھی یہی تھا کہ طاقت کا استعمال صرف ریاست کا پروگیٹو ہے۔ یہی ویژن تھا جس کے تحت جنرل قمر جاوید باجوہ نے پورے پاکستان کے طول و عرض پہ یہ رد الفساد آپریشن شروع کروایا، اور کائنیٹک ڈومین کے ساتھ ساتھ ہم نے لیگل لافیئر ڈومین میں بھی انتہائی مؤثر اقدامات اٹھائے۔ دہشت گردی کی معاونت اور سہولت کاری کے سدباب کے لیے قانون سازی ہوئی پاکستان میں، اور اس کے علاوہ دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے مختلف ممالک اور بین الاقوامی جو ادارے ہیں انہوں نے پاکستان کی معاونت اور خطے میں امن کے لیے پاکستان کا جو کلیدی کردار رہا، جو تعمیری کردار رہا، اس کو ایکسیپٹ کیا، اس کو اکنالج کیا ہے۔ اور یہی چیز اگر میں اس کو ایکسٹینڈ کروں، جو مکمل خاتمہ جو ہم نے دہشت گردوں کا کیا ہے، یہ جو مغربی سرحد کی فینسنگ ہے وہ افغانستان کی سیکیورٹی کے لیے بھی اتنی ہی فائدہ مند ہے جتنی پاکستان کے لیے۔ ہم نے چیف آف آرمی اسٹاف نے اس کو فینس آف پیس کہا ہے۔ یہ کسی کو ڈیوائیڈ نہیں کر رہی، یہ فینس پیس کو پروموٹ کرے گی انشاءاللہ، اور جو غلط فہمیاں ہیں ان کو ختم کرے گی، جو ہمارے اقدامات ہم نے اپنی سائڈ پہ لیے ہیں۔ اور پاکستان میں جو بدامنی پھیلانے والے عناصر ہیں وہ افغانستان کی سرزمین سے آپریٹ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ نہ ہم اپنی سوائل کسی کے خلاف استعمال ہونے دیں گے، اور نہ ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کسی اور کی سوائل ہمارے خلاف استعمال۔ جنرل صاحب بڑا اچھا آپ نے ایکسپلین کیا، لیکن آپ نے سنا ارشاد عارف صاحب کا سوال کہ کیسے کچھ ہفتوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حملوں کی شدت میں اضافہ ہوا۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنیز انجینئرز پہ بھی حملہ ہوا، اور بھی حملے اس قسم کے ہو رہے ہیں۔ ایک پرومیننٹ ملٹری جنرل ہیں جنرل طارق خان صاحب، انہوں نے ایک پیس پہ لکھا کہ اب ہندوستان کی جو ڈیزائر ہے پاکستان میں سی پیک کو ڈسٹرب کرنے کی وہ اور زیادہ بڑھ جائے گی، چونکہ ان کا افغانستان سے ایک طرح سے ہندوستان ڈسپلیس ہو گیا ہے۔ آپ ہندوستان کے انفلوئنس کو اس سٹیج پہ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، ہندوستان کا انفلوئنس تو افغانستان میں بہت زیادہ ہے، اور انہوں نے اس انفلوئنس کا استعمال بھی کیا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی تمام انویسٹمنٹ جو بلینز آف ڈالرز کی انہوں نے ہندوستان میں کی، اس کا ایک بہت بڑا مقصد یہی تھا کہ وہاں پہ اپنے قدم جما کے وہ پاکستان کو نقصان پہنچا سکیں۔ اور اس وقت جو ہمارے پاس اس کے شواہد بھی ہیں، ہم نے کچھ عرصہ پہلے آئی تھنک لاسٹ ایئر نومبر میں ایک ڈاسیر شیئر کیا تھا انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ، جس میں تمام شواہد کے ساتھ ہم نے بتایا کس طرح سے ہندوستان نے وہاں پہ اپنی مختلف انٹیلیجنس ایجنسیز کو یوز کر کے ایون جو پاکستان دشمن جو وہاں پہ آرگنائزیشن بیٹھی ہوئی ہیں، TTP بیٹھی ہوئی ہے، اس کے مختلف دھڑے ہیں، ان کو بھی انہوں نے دوبارہ ری آرگنائز کیا اور تمام دھڑوں کو اکٹھا کیا کہ پاکستان کو اس سے نقصان پہنچایا جائے۔ 62 کیمپس ان کے وہاں پہ موجود تھے، لیکن ابھی جو سچویشن جیسے نظر آ رہی ہے، انڈینز کی طرف سے جو سگنلز جنریٹ ہو رہے ہیں، جس طرح سے وہ بات چیت کر رہے ہیں، جس طرح اس پورے پروسیس کے اوپر وہ کامنٹ کر رہے ہیں، اٹ از ویری ویری ویزیبل کہ دے آر فرسٹریٹڈ، فیل کہ ان کی جو اپنی ان کا انفلوئنس اب یہاں پہ اس طرح سے نہیں رہ سکے گا ان بدلتے ہوئے حالات میں، مگر یہ ظاہر ہونا چاہیے سب کے لیے کہ آئی تھنک اس پورے پروسیس میں سب سے بڑا اسپوائلر اس وقت یہ کیا۔ ارشاد عارف صاحب آپ آنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں، میں جنرل صاحب میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ افغانستان کے سفیر جو دہلی میں ہیں، انہوں نے باقاعدہ یہ بیان دیا کہ ہم اپنی سیکیورٹی کے لیے بھارت سے باقاعدہ فوجی امداد طلب کر سکتے ہیں۔
اس کے علاوہ وہ پیسے بھی آپ کو پتہ ہے وہاں پکڑے گئے، 3 ارب کے قریب پاکستانی کرنسی بھی پکڑی گئی. یہ ساری جو بھارت کے 3 ارب روپیہ پکڑا گیا وہاں. جی ہاں تو یہ جو انفلوئنس ہوا وہ شمالی اتحاد کی وجہ سے ہوا، حامد کرزئی اور اشرف غنی کے دور میں ہوا ہے انڈیا کا. ابھی بھی اشرف غنی کی حکومت وہاں موجود ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا انڈیا اب اس پوزیشن میں ابھی بھی ہے یا آگے ہوگا اگر انحصار اشرف غنی حکومت اس پہ کرتی ہے کہ وہاں بیٹھ کے ہمیں بھی عدم استحکام سے دوچار کرے اور وہاں بھی فتنہ فساد بڑھا سکے، یا اس کی یہ کیپیبلٹی جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے؟ دیکھیے انٹیلیجنس ایجنسیز ہمیشہ آپریٹ کرتی ہیں اور خاص طور پہ گرے زونز میں آپریٹ کرتی ہیں. تو میں نے جس طرح کہا کہ پاکستان کے امن کا بہت زیادہ دار و مدار اس چیز پہ ہے کہ افغانستان میں بھی امن ہو، اور اگر افغانستان میں امن اور اسٹیبلٹی ہوئی، whoever sits in کابل، کوئی اسے فرق نہیں پڑتا. اگر افغانستان پرامن اور اسٹیبل ہے تو آبویسلی انڈیا کے لیے وہاں سے آپریٹ کرنا بہت مشکل ہوگا پاکستان کے خلاف، اور دیٹ از وائی وہ اس سارے پروسیس کو سبوتاج کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. جہاں صاحب ایک دو کوشچن اور ہم لے لیں. ایک کوشچن جو ذہن میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ وائس پریزیڈنٹ جو ہیں عامر صالح، جن کو ہمیشہ اینٹی پاکستان سمجھا گیا، انہوں نے ایک بہت ہی دلچسپ اسٹیٹمنٹ دی ہے گزشتہ 48 گھنٹے میں. انہوں نے یہ الزام لگایا کہ افغان ایئر فورس اس لیے آپریٹ نہیں کر پا رہی کہ پاکستان ایئر فورس تھریٹن کر رہی ہے افغانستان کو اور افغان ایئر فورس کو. دس از ایبسلیوٹلی رانگ، اور بہت انہوں نے بیس لیس قسم کی سچویشن کی یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے. آلدو اس کو فارن آفس نے کلیریفائی کر دیا ہے، لیکن میں اس کو بالکل پورے وثوق سے آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی اقدام نہیں ہو. تمام ممالک اپنے ٹیریٹری کے اندر اپنے طریقے سے ایکٹ کرنے کا حق رکھتے ہیں، اور یہی حق افغانستان کو بھی حاصل ہے، اور پاکستان ایئر فورس نے کوئی اس قسم کی کانورسیشن ان کے ساتھ نہیں کی ہے. They are operating on their side. They are still operating on their side. اور there is no truth to this thing. This is absolutely false, absolutely wrong. اور ہم تو انٹرنیشنل نارمس کو ہم نے بھی ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھا ہے اور ان کو بھی رکھنا ہے. ہم نے تو یہاں تک کیا ہے کہ ان کو مطلب جس قسم کا الزام انہوں نے لگایا اس کے بارے میں تو مطلب میں صرف اس کو ڈینائی کروں گا. ہم تو یہاں تک ہم نے کیا ہے کہ اس مہینے کے شروع میں کچھ افغان سولجرز 40 کے قریب ANA کے سولجرز جب وہاں پہ لڑائی چل رہی تھی اکراس، تو دے کیم ٹورڈز پاکستان سائڈ، اور انہوں نے ہم سے کہا جی کہ ہم آگے ہیں، تو وی ہیلپ دیم، وی ریسپیکٹڈ دیم. ان کو کھانا دیا، ان کو گفٹ دیے، اور پھر افغان گورنمنٹ کو بتا کے بارڈر پہ باجوڑ ایجنسی میں یہ ہوا، وہاں پہ ان کے باجوڑ ضلع میں ہوا، ان کے حوالے واپس کر دیا، اور ان کو عزت کے ساتھ ایز اے سولجرلی پروٹوکال. So we have always followed the international norms and customs. So اس چیز کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جب سر اچھا ہوا یہ آپ نے کلیریفائی کر دیا. ون لاسٹ کوئک کویسچن بفور دی بریک اینڈ دین وی موو آن. جل صاحب یہ جو اسے کہتے ہیں جو اغوا ہوئے تھے لوگ ایک ٹیلی کام کمپنی کے کورم ایجنسی میں، وہ کیا معاملہ تھا جان صاحب، اگر کوئکلی آپ ہمیں بتا سکیں؟ کورم ایجنسی میں جو آئی تھنک 26 جون کو شاید کچھ مزدوروں کو اغوا کیا گیا تھا. 16 مزدور تھے، ان میں سے 10 کو انہوں نے اگلے دن چھوڑ دیا، اور ایک مزدور کی انفارچونیٹلی ڈیڈ باڈی ملی. 5 مزدوروں کی جو رہ گئے ان کی بازیابی کے لیے وہاں پہ آپریشن کیا، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے گئے، اور آئی تھنک 13 جولائی کو ان میں سے ہم نے 3 دہشت گردوں کو مار دیا اس آپریشن کے دوران. اور اسی آپریشن کے دوران ہمارے 2 سولجرز، ایک کیپٹن باسط اور ایک سپاہی بلال، ان کی شہادت بھی ہوئی. But despite that, we continued that operation, اور الحمدللہ ہم نے وہ 5 جو لوگ رہ گئے تھے ان کو بھی بازیاب کرا لیا. اور ابھی تک باقی ماندہ دہشت گرد جو اس علاقے میں آپریٹ کر رہے ہیں ان کے خاتمے کے لیے بھی ابھی تک کارروائی جاری ہے، اور انشاءاللہ we'll take them out. پاکستان فوج نے اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے ہم انشاءاللہ ہر قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. جی ایک لاسٹ کویسچن ارشاد پوچھنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد جنرل صاحب ہم آپ کا شکریہ ادا کریں گے. جی ارشاد صاحب. میں یہ جنرل صاحب یہ جو اب تنازع کھڑا ہو گیا علاقائی سطح پر بھی، بین الاقوامی افغانستان کا ایشو ہے،
اس کے کشمیر پر کوئی منفی اثرات مرتب ہونے کے آپ دیکھ رہے ہیں چانسز کہ اب دنیا کی توجہ افغانستان کی طرف ہو جائے اور جو مسئلہ کشمیر اجاگر ہو رہا تھا اس کو پیچھے دھکیل دیا جائے، یا انڈیا کی ایک کوشش ہو؟ اس حوالے سے کچھ بریف کیجیے ہمیں۔ دیکھیے، مسئلہ کشمیر کی ڈائمنشن اور ہے، ویری ڈفرینٹ پرابلم، اور میں نہیں سمجھتا کہ آف کورس اس وقت دنیا کی توجہ افغانستان پہ ہے، اور جب سب سے پہلے تو اس کو سیٹل کرنا ہے، اس ریجن کو پرامن رکھنے کے لیے افغانستان کا پیسفل ریزولوشن اس ایشو کا بہت ضروری ہے، بٹ کشمیر اسٹیز ویئر اٹ از، اینڈ کشمیر کی اپنی ایک ڈائمنشن ہے اس تنازع کی، اور اس تنازع کو ہم انشاءاللہ ہر لیول پہ، ہر فورم پہ پاکستان ریز کرتا رہے گا۔ جان صاحب بہت شکریہ۔ افواج پاکستان کے اسپوکس پرسن جنرل بابر افتخار DGI ہمارے ساتھ تھے اس خصوصی ٹرانسمیشن کے آغاز میں۔